الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. سورة الأنفال کی آیت نمبر 39 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں وقاتلوهم اور آپ قتال کیجئے ان کفار سے حتی لا تکون فتنہ یہاں تک کہ فتنہ نہ رہے ویکون الدین کلہ للہ اور دین سارا کا سارا اللہ کا ہو جائے فإن انتہوا اور اگر وہ اس سے باز آئیں فإن اللہ بما یعملون بصیر تو اللہ تعالیٰ دیکھنے والے ہیں جو تم لوگ کرتے ہو. یہ آیت نمبر 39 کا خلاصہ اور مفہوم ہے. قاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ. آیت کے اس حصے کے اندر دو چیزیں بنیادی ہیں. نمبر ایک فتنہ یہ کیا چیز ہے, نمبر دو دین یہ کیا چیز ہے. فتنے کے کوئی 12 مطلب ہوتے ہیں اور 12 کے 12 مطلب قرآن مجید میں مختلف جگہوں پہ استعمال ہوئے ہیں. فتنے کا ایک تو ہم اردو میں کہتے ہیں تو یہ بندہ تو فتنہ ہے, تو اس کا مطلب ہوتا ہے یہ بندہ تو فساد ہے. اصل جو بنیادی لفظ فتنہ ہے اس کا جو اصل بنیادی ترجمہ ہے وہ ہے امتحان, ابتلاء, آزمائش, یہ مطلب ہے فتنے کا. لیکن اس کے علاوہ 11 اور مطلب قرآن مجید میں مختلف جگہوں پر استعمال ہوئے ہیں. وَعَلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ لَكُمْ, جان لو کہ تمہاری اولاد, تمہارے مال, تمہارے بیوی بچے تمہارے لیے فتنہ ہے. تو وہاں پر فتنے سے مراد امتحان ہے. یہاں پر وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ یہاں تک کہ فتنہ نہ رہے, یہاں تک کہ امتحان نہ رہے, یہ مطلب نہیں ہے. بلکہ فتنے سے یہاں دو مطلب, دو الگ الگ مطلب مفسرین نے بیان فرمائے ہیں. پہلا مطلب حضرت رئیس المفسرین حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا کہ فتنے کا مطلب ہے کفر. یہاں پر فتنے کا مطلب ہے کفر, یعنی اس صورت میں یہاں کا کی تفسیر یہ ہوگی وقاتلوہم آپ ان سے قتال کیجئے حتی لا تکون فتنہ یہاں تک کہ کفر باقی نہ رہے ویکون الدین کلہ للہ اور سارا کا سارا دین اللہ کا ہو جائے. تو پھر یہ آیت ساری دنیا کے لیے نہیں ہے. مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی رفیع مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس صورت میں یہ آیت صرف جزیرۃ العرب کے لیے ہے کہ جزیرۃ العرب کے اندر مکہ مدینہ جو عرب ہے, عرب میں کفار کا رہنا شریعت میں منع ہے. یہ اجازت نہیں دی کہ عرب کفار کو وہاں پر رہائش دی جائے, کفار کو وہاں پر مقیم بنا لیا جائے. لہذا عرب کے اندر کسی کفار کو رکھنا, کسی کافر کو رکھنا جائز نہیں ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا وہ اسی آیت کی تشریح کو سمجھ لیا جائے, تفسیر کو تفسیر سمجھ لی جائے کہ اخرج الیہود والنصارہ, بخاری شریف کی روایت ہے, من جزیرۃ العرب, کہ یہود اور نصارہ کو جزیرہ عرب سے نکال دو. تو اگر یہ مراد لیا جائے فتنے سے مراد کفر لیا جائے. وقاتلوہم حتی لا تکون فتنہ ان سے اس وقت تک قتال کرو جب تک کفر باقی نہ رہے. تو جزیرہ عرب مراد ہے اس آیت کے اندر کیونکہ کفار کا وجود آخر تک رہے گا, لہذا دوسری کسی زمین پر کفار کے رہنے کو منع نہیں فرمایا, کچھ دوسری شرائط کے ساتھ ہے. تو یہاں پر یہ سمجھ لیں پہلا مطلب حضرت عبداللہ بن عباس نے یہ لیا ہے, اور دوسرا مطلب حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مراد لیا ہے وہ یہ ہے کہ یہاں تک کہ
کفار کا حملہ ختم نہ ہو جائے. کفار کا حملہ مراد ہے, فساد مراد ہے, ان کی طرف سے تکلیف مراد ہے. وقاتلوہم, اب اس کی اس آیت کی تفسیر کیا ہوگی, یہ ہوگی وقاتلوہم, آپ اس وقت تک ان سے قتال کیجئے, حتی لا تکون فتنہ, یہاں تک کہ ان کا حملہ ختم نہ ہو جائے, ان کی طرف سے آزمائش, ان کی طرف سے ابتلا, ان کی طرف سے جو تکلیف مسلمانوں کو دی جا رہی ہے وہ ختم نہ ہو جائے. تو یہ دوسرا مطلب ہے. چنانچہ آگے چل کے جب ایسے حالات ہوئے, اسلام میں آگے ایک تاریخ آئی ہے جو خون سے لتھڑی ہوئی ہے, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہے, حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زہر دیا جانا ہے, اور اسی طریقے سے کعبۃ اللہ پر پتھراؤ اور یہ سب چیزیں ہوئیں. تو اس وقت حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ تھے, اور لوگوں نے کہا کہ عبداللہ بن زبیر پر بڑا خطرناک حملہ ہے, تو آپ کو چاہیے کم سے کم حضرت عبداللہ بن زبیر کا ساتھ دیں, حضرت عبداللہ بن زبیر کے ساتھ شریک ہو جائیں, مقابلے میں آئیں. اسی طریقے سے آگے جو جنگ صفین ہوئی ہے حضرت عائشہ حضرت علی کے درمیان, تو کہنے لگے میں شریک نہیں ہوتا. کہا آپ نے قرآن کی آیت نہیں پڑھی, وقاتلوہم حتی لا تکون فتنہ, ان سے قتال کرو جب تک کہ فتنہ اور فساد ختم نہ ہو جائے. فرمایا کہ میں نے خود سنا ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اس سے مراد ہے, مرفوع روایت نہیں ہے, کسی اور طریقے سے ہے مجھے یاد نہیں ہے, آپ فرمانے لگے اس سے یہ مراد ہے کہ فتنہ نہ رہے, سے مراد کفار کا حملہ ہے. لہذا کفار کا حملہ ہوگا تو جب عبداللہ بن عمر تلوار اٹھائے گا, اگر کفار کا حملہ نہ ہوا یا کفار سے مقابلہ نہ ہوا اس وقت عبداللہ بن عمر تلوار نہیں اٹھائے گا. چنانچہ ان سب معاملات کے اندر کفار سے مقابلہ نہیں تھا, آپس کے مسلمانوں میں مقابلہ تھا. فرمایا یہ تو خود فتنہ ہے کہ مسلمانوں میں آپس میں مقابلہ ہو جائے. ان مقابلوں کی نوعیت کیا تھی وہ ایک الگ بحث ہے. تو وقاتلوہم حتی لا تکون فتنہ, تو فتنہ سے یہ دو لفظ, یہ دو معنی مراد ہیں, یہ دو چیزیں مراد ہیں. وقاتلوہم, آپ ان سے قتال کیجئے, حتی لا تکون فتنہ, یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے. فتنے سے یہ دونوں چیزیں مراد ہیں, کہ کفار فتنے سے کفر مراد ہے. اس صورت میں جو مطلب ہے وہ جزیرہ عرب کا مطلب ہے, اور دوسرا کفار کا حملہ, یہ کفار سے مقابلہ مراد ہے. وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ, اور ہو جائے سارا کا سارا دین اللہ کا. اس کے اندر بہت طویل بحث ہے, بہت سی چیزیں ہیں, وہ میں انشاءاللہ انداز کروں گا. یہاں پر آئے اس آیت کے حصے کے اندر ایک بنیادی بات, وَقَاتِلُوهُمْ سے نفس قتل کرنا مراد نہیں ہے, وَقَاتِلُوهُمْ سے نفس مقابلہ مراد ہے. جیسے ایک روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من رآ منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ, من رآ منکم منکرن فلیغیرہ, اس کو تبدیل کرو اپنے ہاتھ سے. جب کوئی برائی اپنے ہاتھ سے اپنے سامنے دیکھو تو اس کو ہاتھ سے تبدیل کرو یا زبان سے تبدیل کرو. تو یہاں پر مقابلہ کرنا مراد نہیں ہے, بلکہ یہ مراد ہے کہ اگر تمہارے ہاتھ میں طاقت ہے تو اپنے ہاتھ سے تبدیل کر دو, اگر تبدیل ہونا یقینی ہے, ورنہ تبدیل ہونا یقینی نہیں ہے تو پھر اس کے پیچھے مت پڑو. ایسے ہی وقاتلوہم سے نفس قتال مراد نہیں ہے, بلکہ ہر ایک کے معاملے کے اعتبار سے, ہر ایک کے فن کے اعتبار سے یہ مقابلہ مراد ہے کفار سے. یہ میرے اپنے مطلب نہیں ہے, بلکہ شیخ الاسلام حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب کے اصلاحی خطبات میں وقاتلوہم حتی لا تکون فتنہ کے تحت حضرت مفتی تقی شیخ الاسلام حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب نے یہ مطلب بیان فرمایا ہے, اور دیگر مفسرین نے بھی یہی مطلب بیان کیا ہے, کوئی اس میں اختلافی بات نہیں ہے. وقاتلوہم سے نفس قتال مراد نہیں ہے, نفس مقابلہ مراد ہے, کہ کفار سے ہر طریقے سے مقابلہ کیا جائے. ٹیکنالوجی کا مقابلہ ہے, تعلیم کا مقابلہ ہے, تربیت کا مقابلہ ہے,
اسی طریقے سے جب وہ حملہ کر دے تو حملے کی صورت میں یہ نہیں ہے کہ سارے کے سارے جناب انڈین فوج کے خلاف ہاتھی نہ لے کے کھڑے ہو جائیں، بلکہ مراد یہ ہے کہ ان کا مقابلہ کرنا ہے، کوئی ڈاکٹر ہے تو وہ اپنی خدمات دے کے مقابلہ کرے گا، کوئی استاد ہے انسٹرکٹر ہے تو وہ لوگوں کو ترغیب دے کے مقابلہ کرے گا، کوئی مالدار ہے تو وہ پیسے دے کے مقابلہ کرے گا، کسی کو سائنس اور ٹیکنالوجی میں مہارت ہے تو وہ اس مہارت کو استعمال کر کے مقابلہ کرے گا، ایسے ہی کوئی انجینئر ہے تو اپنی کاریگری کے ذریعے سے مقابلہ کرے گا، کوئی مقرر ہے، کوئی فعال ہے، کوئی کسی بھی طرح کا آدمی ہے تو اس طریقے سے مقابلہ کرے گا، وہ عین قتال ہوگا۔ یہ نہیں ہے کہ جو مورچوں میں بیٹھ کر دشمن کو روک رہا ہے صرف وہی قتال کر رہے ہیں، بلکہ جو شخص پیچھے اسلحے کی ٹرین جا رہی ہے اور اسلحے کی ٹرین کی حفاظت کرتا ہوا جا رہا ہے اور اسلحے کی ٹرین جہاں سے گزر رہی ہے اس پٹری کی حفاظت کر رہا ہے، جاسوسوں سے روک رہا ہے، تو اس کو بھی اتنا ہی اجر ملے گا جتنا سرحد کے اوپر مورچے کے اندر لیٹے ہوئے جو جان کے سے کھیلنے والے کو ثواب ملے گا، بےآئین ہی وہی ثواب اس شخص کو بھی ملے گا، بےآئین ہی وہی ثواب جو پہرا دینے والے کو بھی ملے گا، بےآئین ہی وہی ثواب ٹیکہ لگانے والے ڈاکٹر کو ملے گا، بےآئین ہی وہی ثواب لوگوں کو ترغیب دینے والے کو ملے گا، بالکل وہی ثواب لوگوں سے پیسے اکٹھے کر کے فوجیوں کی مدد کرنے والے کو ملے گا، مجاہدین کی مدد کرنے والے کو ملے گا جو شخص قتال میں شامل ہے۔ تو صرف وہ مراد نہیں ہے جو دشمن کا مقابلہ اپنے سرحدوں کی حفاظت کر رہا ہے، صرف وہ مراد نہیں ہے، بلکہ اس سے ہر وہ شخص مراد ہے جو دشمن کے مد مقابل ہے، آیا وہ کسی بھی طریقے سے مقابلہ کر رہا ہے، ہاں پھر اپنی کوشش اور وسعت کے اعتبار سے مقابلہ ہے۔ وقاتلہم حتی لا تکون فتنہ، ان سے مقابلہ کیجئے جب تک کہ فتنہ ختم نہ ہو جائے، ویکون الدین کلہ للہ، اور دین سارا کا سارا اللہ کا ہو جائے۔ آیت کے آگے جو مضامین ہے اور اس کے ساتھ مزید مضامین ہیں انشاءاللہ عرض کروں گا، اللہ سمجھنے کے عمل کرنے کی۔